چودھری عقیب صاحب ٹھیکریاں چک سواری داند فخرے کشمیر پہلا پھیرا داندہ نشوگر بل ریس پاکستان کتی ہیں ماشاءاللہ داند فخرے کشمیر چودھری عقیب صاحب ٹھیکریاں داند مالک داندہ نشوگر بل ریس پاکستان چوتھا پھیرا اس نے ساری کیا ٹائم بڑھنا ہے بتی مارنا پڑ جیسی پڑ کوئی وہ کٹا سکتا کھلا پاسی نا وہ جلیا سے بخاری جیسے لگنا موڑا جو اس طرح ستواں پھیرا شروع سر عقیب صاحب ٹھیکریاں چک سواری ستواں دھیرا آخری پھیرا مار گیا بہت سارا چار بارہ تیرہ ٹائم بڑھنا چودھری عقیب صاحب ٹھیک رہی ہیں جی.